صلی علی محمد و آل محمد، التماس سے دعا برائے حجت خدا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہم ان ولیک حجت ابن الحسن علیہ صلواتک علیہ وعلی آبائہ فی ہذہ الساعات وفی کل ساعۃ من ساعات اللیل والنہار، ولیا وحافظا وقائدا وناصرا ودلیلا وعینا حتی تسکنہ ارزک طوعا وتمتعہ فیہا طویلا۔ یا رب محمد آل محمد، عجل فرجا آل محمد۔ یا صاحب العصر والزمان علیہ الصلاۃ والسلام، ادرکنی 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 فی سبیل اللہ، مدد میرا۔ یا کاشف الکرب عن وجہ الحسین علیہ الصلاۃ والسلام، اکشف کربی و کروب المؤمنین والمؤمنات بحق اخیک الحسین علیہ الصلاۃ والسلام۔ یا علی و یا عظیم، یا حی و یا قیوم، برحمتک استغیث۔ میرے مولا، اس مجلس عزا کو اپنی بارگاہ اچ منظور تے مقبول فرما۔ بانیان مجلس دی سعی و محنت، خرچ خراجات، لنگر نیاز اپنی بارگاہ اچ قبول فرما۔ انہاں دے رزق مال توفیقات اچ برکت عطا فرما، اور رزق عطا فرما جڑا مشن حسین علیہ السلام اچ خرچ ہو۔ اس بارگاہ کو، انہاں گھراں کو، انہاں تاڑیں کو تا قیامت آباد و شاد فرما۔ سادات و مومنین و مومنات دا پاک ذکر واسطے ٹورایا ساری نوکری عبادت شمار فرما۔ جتنا سادات و مومنین و مومنات بیمارن شفائے کلی عاجل عطا فرما۔ میرے والد صاحب قبلہ واسطے دعا فرماؤ، میرے مولانا کو صحت و سلامتی عطا فرما۔ بزرگاں دا سایہ ساڈے سراں تے قائم و دائم فرما۔ جی سید شفقت شاہ سے بیمار ہیں، میرے مولا صحت و سلامتی عطا فرما۔ جتنا سادات و مومنین مومنات بیمار ہیں صحت عطا فرما۔ جتنا مومن بے جرم قید ہیں، ستواں امام دی بے جرم قید صدقہ نو کو رہائی نصیب فرما۔ جتنا مومن بے اولاد ہیں، جھولیاں آباد فرما۔ جناب علی اصغر علیہ السلام دا صدقہ سید علی شاہ صاحب، سید عمران شاہ صاحب کو اولاد نرینہ عطا فرما۔ اور جتنا دعائیں سادات و مومنین نے، میں گنہگار دے ذمے دعائیں لین، میرے مولا اپنی بارگاہ ان اللہ علی کل شئن قدیر ہیں، اپنی بارگاہ سارے تمام دعائیں منظور تے مقبول فرما۔ ساکوں حج و زیارات دی سعادت نصیب فرما، واجبات ادا کرن دی توفیق عطا فرما۔ ملنگ لڑوائے دا بیٹا قید چ میرے مولا نو رہائی نصیب فرما۔ انہاں دی جو پریشانی ہے دور فرما۔ یہ دعا تو منگن رہے ہو، دعا تو منگن، دعا کھڑا منگنا، تمہر صبر تو کرو۔ امام زمانہ علیہ السلام دا جلد ظہور فرما۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔ جان دے سارے ہو، میں کو میرا پتر بے جرم قید چے، تو میری امداد کرو، میں ضمانت کراؤنی ہے۔ نادر سارے میرے چھیا پترا کو جان دے، میں ایویں نہیں آیا، میں تمہارے کو امداد گھنا آیا، میں کافی سال دے بعد اتھا آیا۔ نظر اللہ تے نیاز سن، امداد کرو تے بس ویلا۔ نعرہ تکبیر، یو ساؤنڈ، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، یا علی علیہ السلام، اللهم صل على محمد۔ اللہ بھاویں سلامت رہو مولا، تورا ٹورایا منظور تے مقبول فرماویں۔ سائن دا زواراں، دعا کرداں، ذکر دا صدقہ تہاڈے پردے سلامت ہوویں، تہاڈیاں زندگیاں دراز ہوویں۔ سادات غیر سادات، میرے وطن دے شرفا حضرات، میرے واجب الاحترام، ہے اجازت میں نوکری پیش کروں۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر،
یا رسول اللہ، یا رسول اللہ، یا علی علیہ السلام، یا علی علیہ السلام، اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔ بسم اللہ، میں تہاڈا بہوں پرانا نوکر ہاں، سائیں دے دروازے دا نام لیوا گداگر ہاں، تہاڈی مہربانی ہے، تہاڈی محبت ہے، میں حقیر دے ٹوٹے پھٹے الفاظ بڑی توجہ نال سماعت فرمیندے وے، نوکر واسطے دعا فرمیندے وے۔ بسم اللہ، بسم اللہ، تساں سادات و مومنین دیاں دعائیں دا صدقہ مولا تو آباد رکھے۔ اس مجلس تے قصیدیں دی بھرپور فرمائش ہوندی ہے، میں ہاں تو مصاحبی ذاکر مشکل کشا علی علیہ السلام۔ بسم اللہ، ایک نو قصیدے پیش خدمت، اس تو بات تھوڑا جہاں ذکر مصاحب جملہ سادات و مومنین دعا فرمے سو۔ ہر شخص نہیں لائق مداحی حیدر۔ بسم اللہ، بسم اللہ، آباد رہو۔ بسم اللہ، عقیدہ تلے سائیں دے نوکر بیٹھے ہو، میں بھی عقیدے والا نوکر ہاں، عقیدے دی گل پیش بھی آ کرے نا، ربائی پیش خدمت۔ ہر شخص نہیں لائق مداحی حیدر، اغیار کو یہ طرز کلام آ نہیں سکتا۔ تہاڈی زندگی آون۔ بسم اللہ، علی علیہ السلام۔ ہر شخص نہیں لائق مداحی حیدر، اغیار کو یہ طرز کلام آ نہیں سکتا۔ مر جائے گا منافق، نہ پکارے گا علی کو، کیوں؟ ناپاک زبانوں پہ یہ نام آ نہیں سکتا۔ حیدر، بسم اللہ، آباد رہو۔ بسم اللہ، بسم اللہ، سلامت رہو، مولا دزدار وسدے رہو۔ بسم اللہ، ابو جاہلوں سے مت پوچھو مقام مصطفیٰ کیا ہے۔ کیا بات ہے، تہاڈی توجہ دی۔ بسم اللہ، آباد رہو، آباد رہو۔ ابو جاہلوں سے مت پوچھو مقام مصطفیٰ کیا ہے، علی والے بتائیں گے نبی کیا ہے، خدا کیا ہے۔ کیا بات ہے، بسم اللہ، بسم اللہ، جیندے رہو اللہ باویں۔ اب یا علی، مشکل کشا علی علیہ السلام، اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔ محسن سائیں مولا سلامت رکھے، تے کیونکہ اتھا بابا سید علی شاہ صاحب دی بڑی کمی محسوس تھین دیئے۔ یا علی، مشکل کشا علی علیہ السلام۔ بسم اللہ، انہاں دے جی، میں نوکر سیں، میں نوکر سیں۔ بسم اللہ، ابو جاہلوں سے مت پوچھو مقام مصطفیٰ کیا ہے، ابو جاہلوں سے مت پوچھو مقام مصطفیٰ کیا ہے، علی والے بتائیں گے نبی کیا ہے، خدا کیا ہے۔ بسم اللہ، اللہ اکبر، آواز کھولو ذرا، کھولو یا علی علیہ السلام، اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔ علی والے بتائیں گے نبی کیا ہے، خدا کیا ہے۔ بہت بڑا مسلمان کو عمل پیارے سے نہ قبلہ صحیح، حقیر نوکر بہت بڑا عمل پیارے سے دے تمام مسلمان کو۔ ابو طالب کے بیٹے کی محبت دل میں لے جانا، خدا خود تجھ سے پوچھے گا بتا تیری رضا کیا۔ جانیا سلامت، بسم اللہ،
بات اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم اللہ بسم اللہ. ابو طالب کے بیٹے کی محبت دل میں لے جانا، خدا خود تجھ سے پوچھے گا بتا تیری رضا. کمبر صاحب آل اللہ مقام ہو جی. اچھا بسم اللہ. ابو جہلوں سے مت پوچھو مقام مصطفیٰ کیا ہے، ابو جہلوں سے مت پوچھو مقام مصطفیٰ کیا ہے، علی والے بتائیں گے نبی کیا ہے خدا کا. بسم اللہ بسم اللہ. مسلمانوں کو بہت بڑا یا علی علیہ السلام بہت بڑا عمل پیا دسینا. ابو طالب کے بیٹے کی محبت دل میں لے جانا، خدا خود تجھ سے پوچھے گا بتا تیری رضا کیا. بسم اللہ. یا علی علیہ السلام میرے جسم میں جان جب تک رہے گی میں کرتا رہوں گا سنا پنج تن کی. میرے جسم میں جان جب تک رہے گی میں کرتا رہوں گا سنا پنج تن کی. میرے جسم میں جان جب تک رہے گی میں کرتا تن کی. میں کیا اور میری حقیقت ہی کیا ہے سنا کر رہا ہے خدا پنج تن. شہباز بھائی تو اپنا خلوص ہے. بسم اللہ بسم اللہ. حیدر بسم اللہ. کیا بات ہے تھوڑی عقیدت دی، مولا تھوڑی عبادت قبول فرماوین. بسم اللہ. آباد رہو بانیان دی محنت انہاں بھراواں دے جوڑ سلامت ہوویں، مولا انہاں کسے دا محتاج نہ کرے. تو سازہ داراں دی مودت اے، اے مودت دا ثبوت اے جویں سونی عبادت کریں دے بیٹھو. غلام کمبر شاعر اہل بیت بے شک یہ خیرات پاک بی بی دی حیداری کیا علی مشکو علی علیہ السلام. شاعر اہل بیت غلام کمبر علی اللہ مقامہ مولا درجات بلند فرماون، انہاں دا لکھا کلام بھائی جان پیش بیا کرے نا. او فرمیندیاں او آدم حوا کے نال ایک لڑکے تو آل محمد کو ناراض کر کے. او آدم حوا کے نالائک لڑکے تو آل محمد کو ناراض کر کے کہاں سے خدا کی رضا ڈھونڈتا ہے. خدا کی رضا ہے رضا پنج تن کی. ہاتھاں کو کربلا ہے محلہ دی زیارت نصیب. بسم کیا بات ہے، جنت ماحول ہے بھائی جان. بسم اللہ بسم اللہ. یا علی علیہ السلام ہم ہیں خدا والے اور مصطفیٰ والے، ہم ہیں خدا والے اور مصطفیٰ والے.
بعد از نبی حیدر کو ہی سلطان کہیں گے ہر آن کہیں گے بسم اللہ اکبر بسم اللہ بسم اللہ یا علی علیہ السلام آل نبی اللہ کے مظہر آل نبی اللہ کے مظہر فطری طاہر اور مطہر بہت سمندار مجمع بسم اللہ آل نبی اللہ کے مظہر فطری طاہر اور مطہر ان کی زندگی اسلامی دستور بنی ان کی زندگی اسلامی دستور بنی رجس ہے وہ ہر شے جو ان سے دور رہی ان کے ہر ایک فرمان کو قرآن کہیں گے قرآن کہیں گے بڑی مہربانی مولا قبول فرما یا علی مشکل کشا علی علیہ السلام بسم اللہ حیدری یا علی مشکل کشا علی علیہ السلام آباد رہو بسم اللہ مولا وسیع رزق دے من مولا قبول فرمامن جملہ سادات و مومنین دی توفیقات اچ مولا اضافہ فرمامن جملہ سادات و مومنین کو سائن دی عظمت صدقہ مولا کسے کمینے دا محتاج نہ کرن سادات و مومنین دے ویڑے وسدے رہن ذکر دا صدقہ سید الانبیاء والمرسلین دی آمد دا صدقہ پنج تن پاک دا صدقہ چہار دا معصومین علیہ السلام دی عظمت دا صدقہ مولا تو کسی دا محتاج نہ کرن محسن سائیں جیڑا بندہ ہون تک عبادت دا شامل نہیں ہو سکا قبلہ سائیں نیاز حسین ذہن میرے پاس ہوئے توجہ میرے پاس ہوئے اپنا ہو یا بیگانا اپنا ہو یا بیگانا عالم فاضل ہو جتنا بسم اللہ جڑا بندہ اس مصرے تے نہیں بول سکدا او معظم کائنات بی بی دے دربار چ معافی منگے اپنا ہو یا بیگانا عالم فاضل ہو جتنا چاہے کوئی مفتی ہو یا قاضی ہو بے شک کوئی حاجی اور نمازی ہو دشمن ہے گر زہرا کا تو شیطان کہیں گے ہر آن کہیں گے حیدر آباد رہو آباد رہو تارے بچڑے جیون بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ سلامت رہو تہاڈی عقیدت کو سلام ہے تہاڈی عبادت کو سلام ہے تہاڈی محبت کو سلام ہے اللہ بھاویں بسم اللہ تیرے نام تو صدقے جائے اپنا ہو یا بسم اللہ بیگانا عالم فاضل ہو جتنا غریب سید مولا ایک سلامت رکھے مسافر میرے واسطے لکھاں تو بھی زیادہ نیاز انہاں دی مولا انہاں کو کسے دا محتاج نہ کرے دعا ایسی بسم اللہ اپنا ہو یا یا علی علیہ السلام اپنا ہو یا بیگانا
عالم فاضل ہو جتنا چاہے کوئی مفتی ہو یا قاضی ہو بے شک کوئی حاجی اور نمازی ہو دشمن ہے گر زہرا کا تو شیطان کہیں گے ہر آن کہیں گے تسلیم کیا یہ احمد مرسل کی بھی جان ہے نہ منہ سے صحابہ کے خطیبوں سے پوچھو کہ یہ لوگ محمد کے جنازے میں کہاں ہیں کیا بات ہے یا علی علیہ السلام کیا بات ہے کیا بات ہے سیدہ صحابہ عقیدت کے نشان ہے تسلیم کیا یہ احمد مرسل کی بھی جان ہے بے کفن بھیرا تھوڑا جی نبی دے بچڑے دی غربت ایک جملہ بے کفن بھیرا دی لاش تے مومنا اجیا بھین غریب نہیں جی بسم اللہ میں جو نوکر ہوں بسم اللہ میرے ہزار مزار بسم اللہ میں لکھ دفا کہاں بے کفن بھیرا نیلاش تیرون علا اجیا بھین غریب نہیں آئی بے غیرت شام دے وسدیاں نے جتنا سید بیٹھو میں کو معافی دیوائے انتیاں قبلہ سے تاری بہنی دا بال اللہ دا اٹھائے لیکن پڑھنا ضرور ہے آدھا پیاں کہیں ملنگے ماتمی سائیں دا زوار ہے آدھا پینا دیر بازی میں میں پیاد ہوں پر صدقہ تھی وہاں پتران مہدی اللہ شیوتے بھین غریب نہیں آئی بے غیرت شام دے وسدیاں نے چالاش تے لوٹی میرا جی علی دی دھی چاندی جی میں ہزار دفعہ کہاں صدقہ تھی وہاں پتر مہدی ولاش یوتے اجم بھین غریب نہیں آئی بے غیرت شام دے وسدیاں نے چالاش تے لوٹی بھائی سادات میں کو معافی دیوائے صدقہ تھی وہاں کہیں مندری وہ کہیں آنیا ماما کہیں آپ شاہ اکلا دیکھ لٹی دی اور لاش بھیرا دی اور کانڈ کر گئی زہر بڑی قبول مجلس بڑی سونی مکان دے بیٹھے
اوکھے تے باویں سوکھے بھرا دی لاش گولی میں مکا چھوڑے سارا مضمون دو وین میری امید تو زیادہ استقبال کی طرح مصائب دو موسن سہیں اے وین میں کربلا اے محلا مقتل گاہ کھڑ کے پڑھے ہیں میرا تو سازادارا کو سنویں پیا مولا تا کو زیارت نصیب فرماویں نجف اشرف کربلا اے محلا ایران عراق شام دی زواری جملہ سادات و مومنین و مومنات کو مولا نصیب فرما رتے ہتھاں نال بھرا دی لاش تو پتھر نیزے ترٹویاں تلواریں دے ٹکڑے میری سائن ہٹائیں میں مر ونجا جملہ میں نہ پڑھنا میری پردے دار ماما بہنی تھوڑے حصے دا مصائب کیویں سن سو اللہ نے بھین تے بھرا دا عجیب رشتہ بنایا ہے اللہ جانے کربلا دی شیر دل خاتون اے منظر کیویں برداشت کر گئی بغیر سر دے بھرا دی لاش برآمد ہوئی میری سین بھرا دے کپے گل تے منہ چرچ آدھی بیٹی حسین ویر میرے نال اللہ میں شام پی وندیاں میرے کول ٹائم بہت تھوڑا ہے او بھین دا لمبا سفر ہے میرے نال اللہ سیادہ دے بھین میرے دل وچ درد ارمان ہے میں کل ہو کا کٹھا میرے دل وچ یو ارمان ہے جتھا رشتہ دار و قریبی یہاں میں نوا اتھا لگ دے زور سوایا سیادہ دے میرا اکبر مر گئے وہ میری اماں دی جائی وہ میں کو کہیں نہیں پر جائے صدقے سیدہ دی آلیہ بھین میں دائی قطر کزیا ہویا ہے میں کو پر جایا کہیں نہیں اتنا دیر کیوں لادتی آئی میں تو سمجھ دا ہمیں جو ساریاں تو پہلے میری بھین آس بی بی دی آواز آن دی حسین ویر گلے نڑے سنتا سی میں کتنا مجبور ہوں بھین دیا مجبوریاں سن اجانا ہٹیاں طوفانی فوجاں سہارا دی ریت اڑا کے بی بی آدھی تیرے قاتل پہلا او جشن منایا ہے میرے خیمیاں کو آگ لا کے دیکھی میں نے ماتم کر نہیں تھا رو رو کیا دی بیٹھیے میں بلدی بہا وچ ٹر دی رہی ہے وہ تیرے پتر بیمار کو جا کے بی بی آدھی تھا یہ نسال ختم وسدے رہو آخری وین جتنا نصیب آوی رو بیٹھیں کوشش کریں دا کھنا بھائی جان ہر اک دا پرسا ہو مجھے زندگی دا پتہ نہیں اللہ جانے واتے ذکر نصیب تھی وے یا نا بی بی آدھی حسین ویر تو ہی سلطان و صابرین اللہ دی کائنات جو تو ہی سب تو وڈا صابرین میں بھی تیرے آدھ دی بھائیوال بھینا میرا صبر دیکھ میرا حوصلہ دیکھ جیری وجہ تمہیں کو دیر ہوئیے رو رو کیا دی بیٹھئے عباس دا قاتل وہ سارے خیمیاں
Shut up!